अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल रीडर्स। आज हम रग़ज़ादत नावल का नावी किस्त पढ़ने जा रहे हैं। तो चले नावल को स्टार्ट करते हैं। वह अब जंगल के आखिरी सिरे पर थे, जहाँ से ढलवान के बाद अब कच्ची सड़क नज़र आ रही थी। शाह बलूत के दरख्त बर्फ़ से अटे हुए थे। शाहों में परिंदे सर्दी से दुबके बैठे थे। सर्द हवाएं जीप से सर अंदर आती, जिससे मैं घुसती हुई महसूस हो रही थी। वो संजीदा तासुरात चेहरे पर सजाए ड्राइव कर रहा था। चंद घंटों में गाड़ी सेफ हाउस पहुंचने वाली थी। इसे कुछ दूरी पर भी अमल के दांत बजने की आवाज़ बाखूबी सुनाई दे रही थी। यह तो शुक्र था कि अमनजाद खामोश बैठी थी, वरना नेकी का पटोला बोलता ही रहता था। और क्या खूब बोलता था। टीचर। रोहेल ने गहरा सांस लेकर आसमान की जानिब देखा। इसका मन कुछ देर ही खामोश कायम रहा था। वो इसे नज़रअंदाज किए ड्राइविंग में मसरूफ़ रहा। टीचर, जंगल में भालू भी होता है ना? वो हमसे मिलने नहीं आया। वो संजीदा तासुरात चेहरे पर सजाए दरियाफ्त कर रही थी। अमन बीबी, हम इसकी शादी में नहीं गए थे ना? जंगल। इसने दांत पीस कर जवाब दिया। नहीं टीचर, भालू जब पीछे लग जाता तो वो कान में कहानी सुनाता, हमको सुनना था। वो इससे कुछ संजीदगी से बोल रही थी। रोहेल ने बेबसी से इसकी जानिब देखा। भालू का तो पता नहीं था, लेकिन लाला के इस जान के टुकड़े की कहानियों से रोहेल आफाक तंग आ चुका था। इसने अंदाज़ा लगाया था अमनजाद को बोलने का ख़ास शगुफ था, जिसे वो बहुत शौक़ से पूरा करती थी। अच्छा था इस नेकी के पटोले को कहानियाँ सुनने के लिए जंगल में ही छोड़ा था। वो जलकर बुलंद आवाज़ में बुड़बुड़ाया। हाँ तो हमको दोस्ती कर लेता ना भालू से। तुम लाला से क्या करता? आंखें पटपटाते इसने बहुत पते की बात की थी। रोहेल ने तसव्वुराती निगाह इसे अपने लाश का हशर देखा था। अमनजाद सईद खान को एक खराश भी आती तो ज़ाद इसकी लाश दफन होने के लायक भी नहीं छोड़ता। अमनजाद, क्यों आप मुझे हार्ट अटैक से मारना चाहती हैं? इसने बेबसी से निगाह इस पर डाली थी, जो खरगोश की तरह इसकी हुडी से अपना आधा चेहरा निकाले शहद रंग आंखें पटपटाती इसे देख रही थी। ठंड की वजह से छोटी सी नाक सुर्ख हो रही थी। सुर्ख कश्मीरी सेब जैसे गालों पर झाड़ियों से पड़ी खराशें वाज़ह नज़र आ रही थी। सूरज आहिस्ता आहिस्ता जोबन फरा रहा था। रोहेल ने एक ढाबे के आगे गाड़ी रोकी। अमनजाद, मैं खाने के लिए कुछ लेकर आ रहा हूँ। आपने गाड़ी से कदम भी बाहर नहीं निकालना, समझ गई? इसे हुडी से मजीद चेहरा इसका नीचे छुपाते इसने इसका चेहरा ढांप दिया। तुम फिर से हमको छोड़कर भाग रही? वह दोनों हाथों से खिड़की पर टिकाकर चेहरा निकालती मशकूक निगाहों से घूरती हुई बोली थी। अमनजाद, मुझे अपनी मौत को आवाज़ देने का कोई शौक़ नहीं कि मैं आपको यहाँ छोड़कर जाऊँ। अब आप यहाँ बैठे, मैं आता हूँ खाने के लिए कुछ लेकर। कुछ ही देर में वो ढाबे से अपने और इसके लिए खाने के लिए कुछ ले आया तो इसे गाड़ी में शराफत से बैठे देखकर इसने गहरा सांस हवा के सुपुर्द किया। आ जाएं। नाश्ता दोनों के दरमियान रखकर इसने खाने का इशारा किया। ये हमारा सारा है ना? वो मुंह में आते पानी को काबू करती जल्दी से बोली थी। इसके जवाब का इंतज़ार किए बगैर ही वो अपने गोद में नाश्ता रखे खाना शुरू हो चुकी थी। रोहेल ने हैरत से फटी निगाहों से इसकी जानिब देखा, जो इस तेज़ी से खा रही थी जैसे फिर कभी खाना नसीब नहीं होगा। इसके देखते ही देखते वो आधे से ज़्यादा नाश्ता खा चुकी थी। इसके हाथ में मौजूद पानी का बोतल लेकर पानी पीने के बाद अमन ने इसकी जानिब देखा। टीचर, तुम भी खाती हैं? अपने लबों पर लगा हलवा साफ करती वो इस कदर मासूमियत से बोली थी कि रोहेल का दिल किया अपना सर ही कहीं मार ले। इस आफत की परकाला का तो वो कुछ बिगाड़ ही नहीं सकता था। नहीं, मैं हवा पर जिंदा है, वो जलकर इसी अंदाज में बोला था। अस्तगफार। इसका अंदाज का एहसास होने पर इसने बेसख्ता अल्लाह से पनाह मांगी थी। इसके साथ रहकर खुदा न खास्ता इसकी उर्दू का भी जनाजा निकलने वाला था। फरवरी के अव्वल दिन थे। अंदर कमरे में आतिशदान जल रहा था। गीली लकड़ियाँ आखिरी सांसें ले रही थी। कमरे में स्याह अंधेरा फैला हुआ था। स्याही अब भी इसकी पुश्त पर नज़र आ रही थी। खुली खिड़की से सर्द हवाएं तंजियाँ सरगोशी करती जिस्म से गुजर रही थी। वो कुर्सी पर बैठा कैनवस पर बिखरे खामोश खाली चेहरे को देख रहा था। वो धीरे से झुका, रंग से हाथ रंग के इस खाली चेहरे को रंगना चला गया। इस माहरू का चेहरा किस्मत परवर माथा बनाया, बख्तावर नाक, मुस्कुराते लब, आंखें नीली झील सी आंखें जिनमें ज़ाद डूब डूब जाता था। वो जो रंग से इसके रंग में रंग रहा था
वो वजूद कैनवस पर इसके रंगों से पिघल रहा था। वो धीरे धीरे पिघलता जा रहा था। अब कैनवस पर इसके लब मुस्कुरा रहे थे। वो जब से आई थी इसने रोते हुए ही देखा था इसे। इसकी मुस्कुराहट फ़कत तख़य्युल के पर्दे में देखी थी। कमरे के बाहर पहाड़ों से उदासी फिसलकर इस कैनवस में इन रंगे आंखों में उतर आई थी। बरगद के दरख्त से परिंदे उड़ रहे थे। हवा के ज़ोर पर आतिशदान बुझ गया था। फजर की अज़ानें बुलंद से बुलंद हो रही थीं। नीली आंखों में नील का समंदर आ ठहरा था। इसके कमरे में नहीं गया था वो इस रोज़ के बाद। कैमरा भी इसने ऑफ कर दिया था। इसके कमरे में माइक फिट था जिसके ज़रिए वो इसकी तमाम बातें सुन रहा था। इसके तमाम काम मासी कर रही थी। वो अभी इसे गवारा नहीं था, लेकिन अभी वो ये हक नहीं रखता था। ज़ाद स्पीकर पर मेहताब की आवाज़ आई। इसकी तवज्जो कैनवस से हट चुकी थी। ज़ाद मैं इसे ले आया हूँ। इसने नज़रें उठाकर दीवार पर लगे कैमरे की जानिब देखा जिसमें मेहताब की गाड़ी नज़र आ रही थी। इसने उंगली को जंबिश दी। एक सायरन के साथ दरवाज़ा खुला था और मेहताब की गाड़ी अंदर आती नजर आई। कोई मर्द भी मेंशन के अंदर नहीं आएगा मेहताब। इसकी सर दरवाज़ पर मेहताब ठहर कर बाकी सारे लोगों को इशारा किया था। वह सर हिलाते पीछे की जानिब होते गाड़ी में बैठ गए थे। इसने देखा मेहताब गाड़ी के अंदर मौजूद वजूद को बाहर आने को कह रहा था। वो इससे पहले ही रुख मोड़ चुका था। मासी, मेहताब के साथ एक लड़की है, इसकी देखभाल करें। इसने रुख मोड़े ही जवाब दिया। कुछ ही देर में मेहताब इसके कमरे में इसके रूबरू मौजूद था। अब क्या चाहते हो तुम? वो कैनवस अब पलट चुका था कि कुंज अब इसे मेहताब की नज़रें भी नहीं बर्दाश्त कर सकती थी। मैं आज ही इससे निकाह करना चाहता हूँ ज़ाद, वो मजबूत लहजे में बोला था। तुम जानते हो ना वो लड़की रोमन की कैद में थी। इसने जैसे जांचा था इसे। मैं इससे मुतल्लिक हर एक बात जानता हूँ ज़ाद। इसके लहजे की मजबूती में अब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा था। वो तैयार हो जाएगी? इसने सर्द अंदाज में सवाल किया था। वो मोब्स जैसी है ज़ाद। इसने जैसे इसके हर सवाल का जवाब दे दिया था। एकदम सन्नाटा छा गया। खाला भी को कहो इसे तैयार करें, निकाह के बाद वह तुम्हारे हवाले है। इसके जब से मुट्ठियाँ भींची हुई थीं। मुझे छोड़ना है, मुझे मेरी अम्मा के पास छोड़ना है, खुदा के लिए। इस लड़की की चीखें पूरे मेंशन में गूंज रही थी। कुंज इस वक्त ज़ाद के कमरे में मौजूद थी। नस्वानी चीख पर इसके वजूद में खौफ की लहरें दौड़ गई। वो जब से यहाँ आई थी इसने एक बार बात में सूझ गई थी। इनके पास औरत महफूज थी। वो फिर जब इस लड़की की चीखें वो बैठ कर टटोलती हुई उतरी थी और वह हाथ की जरिए छूती कमरे के दरवाजे की जानिब बढ़ी थी। अब इसने दरवाजे से बाहर कदम ही निकाला था जब इसे महसूस हुआ जैसे किसी की गर्म सांसें चेहरा झुलसा रही हों। आपको कमरे से बाहर नहीं आना चाहिए था। वो वही आवाज़ थी। वो इसे पहचानती थी। वो खौफ से अंदर की जानिब कदम पीछे कर गई। हमें इस लड़की की आवाज़, किसी की लड़की की आवाज़ आई थी। वो हिम्मत करके बोली थी, इसकी तबीयत ठीक नहीं है इस वक्त, आप कमरे में रहें। आइंदा ख्याल रहे मलिका कि आप इस कमरे से बाहर अभी नहीं आ सकती। वो दरवाज़ा बंद करते इसने इसी सर्द अंदाज में कहा था। इसकी सर्द आवाज़ पर कुंज अपनी हड्डियों तक सनसनाहट महसूस कर सकती थी। हम इससे मिलना चाहते हैं, इसने अंदर से ही कहा था। इस लड़की की चीखों की आवाज़ अब भी आ रही थी जो इसे बेचैन कर रही थी। हम इसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहे मलिका, इसने अपनी बात पर जोर देते हुए कहा था। लोगों के एक इजाफी लफ्ज़ पर इन्हें दुनिया से रुखसत कर देने वाला ज़ाद इस लड़की के ज़िद्दी लहजे को भी बर्दाश्त करता था। इस वक्त आप इससे नहीं मिल सकती। कुछ देर बाद इसका निकाह है मेरे भाई से और आप भी वहाँ मौजूद होंगे। आपका ताल्लुक़ अब ज़ाद की ज़िंदगी से है। आप यहाँ की मलिका हैं। वो कहने के बाद रुका नहीं था जब वो कमरे में मौजूद अब भी इस लड़की की चीखें सुन रही थी। वो तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा बच्चे, वो तो निकाह करना चाहता है तुमसे, तुम्हें नाम देना चाहता है अपना। मासी ने नरमी से इसके साथ लगाते हुए कहा जो बेकाबू हो रही थी। इनके साथ लगाने पर वो फूट फूट कर रोने लगी। वह उसे नहलाकर इस गंदगी जैसे लिबास से निजात दिला चुकी थी। इस वक्त वो अमनज़ाद के कपड़े में मलबूस थी। अनारी रंग के लिबास में मलबूस इसके सुनहरे बाल पुश्त पर फैले हुए थे। नहीं रो मेरी बच्ची, मैं जानती हूँ बहुत जुल्म हुआ है तेरे साथ, मगर ये तो दुनिया के सताए लोग हैं बच्चे, ये तुझ पर जुल्म नहीं करेंगे। वो तो तुझे नाम देना चाहता है। ये बच्चे मेरे हाथों में पलकर जवान हुए हैं, इनका तरीका गलत है, काम नहीं। इसे पुरस्कून होते देख वो नरमी से बोली थी। इस लड़की की हालत इन्हें शिद्दत से कैथरीन की याद दिला रही थी। इसे तुझ में इसकी माँ नज़र आती है, वो तुझे कोई नुकसान नहीं पहुँचाएगा। इनकी नरमी थी कि इसने अपना इकरार दे दिया जो इसके साथ हो चुका था। इसके बाद तो इसकी माँ भी इसे ना अपनाती। अगर वो इसे नाम दे रहा था तो इसे अल्लाह का भेजा फरिश्ता ही लगा था। इस जगह से इसे कोई मसीहा निकाल सकता था
اور اس نے اسے نکالا تھا تو وہ مسیحا ہی تھا۔ اس نے غور سے ماسی کو دیکھا۔ وہ سیاہ فام جیسی نہیں تھی، مگر اس کی رنگت اسے کوئی سرکار نہیں تھا۔ وہ اسے عزت سے اپنے نام کی چادر دے رہا تھا، یہی اس کے لیے بہت تھا۔ اس کا اقرار مہتاب اور ذات تک پہنچ چکا تھا۔ ماسی، ذات کے کھنکھانے کی آواز پر ماسی نے اس کے دوپٹے کو گھونگھٹ میں نکال دیا۔ مجھے ذات کہتے ہیں، مہتاب بھائی ہے میرا اور دایاں ہاتھ بھی۔ اندھیرے میں کھڑا وہ سنجیدگی سے بولا تھا۔ اس کی آواز سرد تھی لیکن لہجے میں سرد مہری نہیں تھی۔ ہم فرشتہ صرف انسان نہیں ہیں، لیکن ہماری ذات سے آج تک کسی عورت کو یا کسی بے گناہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ میرا بھائی آپ کو اپنے عقد میں لینا چاہتا ہے، یہی وجہ ہے ذات یہاں آپ کے روبرو کھڑا ہے۔ لوگوں نے صرف میرا نام سنا ہے، نہ ہی کسی نے مجھے دیکھا ہے، نہ ہی کسی نے مجھے سنا ہے۔ آپ ہمارے خاندان کا حصہ بننے جا رہی ہیں، مہتاب کے نہیں، آپ کے بھائی کی حیثیت سے آپ کی مرضی دریافت کر رہا ہوں۔ ہمارے ہزار دشمن ہیں، ہماری جانوں کو کچھ پتہ نہیں، لیکن آپ کی حفاظت ہم کر سکتے ہیں، یہ ہم جانتے ہیں۔ آپ میرے لیے بالکل ویسی ہی ہوں گی جس طرح میری بچی امن ہے۔ تمہاری حقیقت جاننے کے بعد اب ہم سے رشتہ جوڑنا چاہیں تو ہم آپ کو سید خان کے خاندان میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ وہ بول رہا تھا اور سمندر سا ٹھہرا لہجہ، وہاں ایک سکوت طاری تھا۔ پردے کے پار کھڑی کنج نے بھی اس کا لفظ لفظ سنا تھا۔ اس کے حکم کے مطابق وہ بھی موجود تھی، لیکن پردے کے اس پار وہ سن رہی تھی۔ اس کے لب و لہجے کی اتار چڑھاؤ کو پوری شدت سے محسوس کر رہے تھے۔ اس کے بظاہر سپاٹ چہرے کے پس منظر میں سمندروں کی طرح اٹھتے مد و جزر تھا۔ مجھے قبول ہے، اس کی کمزور سی آواز آئی تھی۔ ذات سے کچھ قدم کے دوری پر کھڑے مہتاب نے گہری پرسکون سانس خارج کی تھی۔ کنج خاموش کھڑی تھی۔ وہ جانتی تھی اس پر کسی کی نظر بھی نہیں پڑی ہوگی۔ ماسی اس سے پہلے ہی بتا چکی تھی کہ وہ پردے کے پار ہوگی۔ آپ کا نکاح میں پڑھاؤں گا۔ ذات کی آواز ایک بار پھر آئی تھی۔ مہتاب کے پہلو میں اس لڑکی کو بٹھا دیا گیا۔ اپنا نام بتائیں بچے۔ وہ اس قدر نرمی سے مخاطب ہوا تھا جس طرح امن ذات سے مخاطب ہوتا تھا۔ مہتاب کے لبوں پر زبردست مسکراہٹ بکھری۔ ذات خود سے جڑی عورتوں پر سرد ہوا بھی نہیں پڑنے دیتا تھا۔ کجا کہ یہ سرد لہجہ، اس کے لہجے کی نرمی پر تو کنج بھی حیران تھے۔ یہ پہلی بار تھا کہ وہ اس ذات نامی شخص سے متاثر ہوئی تھی۔ گلاب، اس کی دھیمی سی آواز آئی تھی۔ اس کی سحر انگیز آواز میں نکاح کے بول پڑھائے گئے تھے۔ ایجاب و قبول کے بعد اس نے گلاب کے سر پر ہاتھ رکھا تھا۔ کتنے عرصے بعد ایک دہشت شفقت محسوس ہوا تھا۔ اس کی آنکھوں سے ڈھیروں آنسو نکلتے نکاح نامے پر گرے تھے۔ اللہ پر اس کا ایمان رائگاں نہیں گیا تھا۔ اللہ نے اسے محفوظ ہاتھوں میں پہنچا دیا تھا۔ ماسی ملکہ کو ان کے کمرے میں لے جائیں اور گلاب کو مہتاب کے کمرے میں۔ نئی زندگی تم دونوں کو بہت مبارک۔ مہتاب کو ساتھ لگا کر دعا دیتا اگلے ہی لمحے وہ اپنے پرانے انداز میں واپس آتا کمرے سے نکل گیا تھا۔ ماسی اسے کمرے میں چھوڑ گئی تھی۔ اس نے اللہ پر بھروسہ کیا تھا وہ اسے تنہا نہیں چھوڑے گا۔ اسے وہ سرخ آنکھوں والا سیاہ فام یاد آیا جس نے اسے ان ظالموں کے چنگل سے نکالا تھا۔ اسی لیے تو وہ مسیحا تھا۔ وہ اپنے مسیحا کے نام ہو گئی تھی۔ اس کا جسم زخموں سے چور تھا۔ کمر کا زخم اب بھی تازہ تھا۔ ان ظالموں نے اسے جسم پر اپنی مہر لگا دی تھی۔ اس کے جسم پر ہر حصہ درد کر رہا تھا۔ آج کتنے عرصے بعد اسے جسم ڈھانپنے کی غرض سے کپڑے پہنائے گئے تھے۔ اس کی اماں کے کتنے ارمان تھے اس کی شادی کو لے کر، اور آج وہ اس حالت میں دلہن بنی بیٹھی تھی۔ اس کی حالت ایسی تھی ہی نہیں کہ اسے سجایا جاتا۔ اسے تو یہ نرم ملائم لباس بھی تکلیف دے رہا تھا۔ اس تپتی ہوئی سلاخ کی وجہ سے اس کی کمر کے حصے کا ماंس جل گیا تھا۔ اسے بیٹھنے میں بھی تکلیف محسوس ہو رہی تھی۔ اس کی سوچوں کے دوران ہی دروازہ کھلا۔ وہ ایک خوش شکل مرد اندر داخل ہوا۔ اس کے وجود میں خوف کی لہر دوڑ گئی۔ اس کا نکاح تو اس سیاہ فام سے ہوا تھا، پھر یہ کون تھا؟ کون ہو تم؟ مہتاب صاحب کہاں ہے؟ وہ خوف سے لرزتی ہوئی بولی تھی۔ میں ہی مہتاب ہوں۔ اس روز میں اپنے اصل حالت میں نہیں تھا۔ شوہر ہوں میں تمہارا، اس طرح خوفزدہ نہ ہو مجھ سے۔ اس نے نرمی سے اسے سمجھانا چاہا۔ نہیں، قریب نہیں آؤ، اللہ کا واسطہ ہے قریب نہیں آؤ۔ وہ آنکھیں میچے کانپ رہی تھی۔ نازک سراپا ہولے ہولے لرز رہا تھا۔ اس کا جسم زخموں سے چور تھا۔ اسے دیکھ کر وہ کھڑی ہونے کی کوشش کر رہی تھی پر کھڑی نہیں ہو پا رہی تھی۔ وہ تعصب سے اس لڑکی کو دیکھ رہا تھا۔ کچھ گھنٹے پہلے تک وہ اسے جانتا تک نہیں تھا، جس سے اب ایک مضبوط رشتہ جڑ چکا تھا۔ ڈرو نہیں، وہ نرمی سے بولا تھا۔ اپنے لہجے کی نرمی پر وہ خود بھی حیران تھا۔ میں کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا تمہیں، مجھے زخم دیکھنے دو۔ اس کی آنکھوں میں خوف کچھ کم ہوتے دیکھ وہ احتیاط سے اسے کچھ دوری پر بیڈ پر بیٹھا تھا۔
وہ الرٹ ہو کر بیٹھی، اب بھی کنکھیوں سے اس کی جانب دیکھ رہی تھی۔ اس نے کچھ قریب ہونا چاہا، وہ اسی تیزی سے پیچھے ہوئی تھی۔ مہتاب نے ہاتھ روک کر سنجیدگی سے اسے دیکھا، جو اپنی چادر کو اپنے گرد سختی سے لپیٹے ہوئے تھی۔ اسے اس کی آنکھوں کے سوا کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ جتنا وہ قریب آ رہا تھا، اتنی ہی اس کی گرفت اپنی چادر پر اتنی مضبوط ہوتی جا رہی تھی۔ اسے لگ رہا تھا اگلے کسی بھی لمحے اسے بے لباس کر دیا جائے گا۔ تم مہتاب سید خان کی عزت ہو، تمہاری چادر پر کوئی نظر اٹھا کر دیکھنے کی ہمت نہیں کر سکتا۔ میں کہہ رہا ہوں نا کہ میں تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا، شوہر ہوں تمہارا۔ پھر بھی اگر تمہیں مجھ سے خوف محسوس ہو رہا ہے تو یہ بلیڈ رکھ لو اپنے ہاتھوں میں۔ جس لمحے تمہیں لگے کہ میں تمہیں کوئی نقصان پہنچا سکتا ہوں، تم مجھے پر وار کر سکتی ہو۔ اب پلیز مجھے زخم دیکھنے دو۔ اس کی بات پر وہ کچھ لمحے سے دیکھتی رہی، پھر دھیمے سے ہاتھ اس کے آگے کر دیا۔ اس کے ہاتھوں کی لرزش وہ محسوس کر سکتا تھا۔ اس کے لب پہلی بار مسکراہٹ میں ڈھلے، جنہیں وہ بآسانی چھپا کر تیز دھار بلیڈ اس کی ہتھیلی پر رکھ گیا۔ اب اپنے زخم دیکھنے دو، نرمی سے کہتا وہ اس کے قریب ہوا تھا۔ سائیں یہ نہ کرے، خدا کا واسطہ۔ اس کے ہاتھ اپنی چادر پر دیکھ کر وہ بلک پڑی تھی۔ تم سے آج نکاح کرنے کا مقصد یہی تھا کہ تمہارے ہر زخم پر مرہم میں خود لگانا چاہتا ہوں۔ نرمی سے اس کی چادر اس کے وجود سے ہٹاتا وہ بولا تو وہ دردناک انداز میں رونے لگی۔ سائیں آپ نے نکاح کی چادر دے دی، بس آپ کے احسانات کے قابل نہیں ہوں میں۔ وہ اس کی نرمی پر تڑپ رہی تھی۔ وہ تو بس جانتا تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا، پھر وہ کیسے اتنا پرسکون تھا، کیسے قبول کر رہا تھا اس کے داغدار وجود کو۔ تم کس لائق ہو یہ میں نہیں، میں تم سے نکاح کر کے تمہیں بتا چکا ہوں۔ تمہارے بارے میں ہر ایک بات جاننے کے بعد تم سے نکاح کیا ہے میں نے۔ اب کی بار مہتاب کے انداز میں تھوڑی سختی تھی، جس پر وہ اپنی آواز حلق میں ہی گھٹتی ہوئی محسوس ہوئی، مگر سسکیاں جاری تھیں۔ سائیں نہیں، انہوں نے میرے ساتھ ریپ۔ وہ مزید کچھ بولتی کہ وہ اس سے پہلے ہی خاموش کروا چکا تھا۔ کچھ نہیں، کچھ یاد نہیں کرو گی آج کے بعد تم۔ وہ نرمی سے اسے مخاطب ہوا تھا، اس کے رونے تڑپنے مزاحمت کرنے کے باوجود بھی اس کے تمام زخموں پر مرہم رکھ رہا تھا۔ اس کے لب بھینچے ہوئے تھے۔ ان درندوں نے کس حد تک اسے اپنی درندگی کا نشانہ بنایا تھا۔ جب سے اس کی رنگیں تن گئی تھی، اس کے تمام زندگی قتل و غارت میں گزری تھی، لیکن کسی عورت پر اتنی درندگی۔ اس کی کمر پر رومن کا نشان کندہ تھا، جو وہ اپنی تحویل میں موجود عورت پر کندہ کرتا تھا، اپنی ملکیت ظاہر کرنے کے لیے۔ مہتاب نے ضبط سے آنکھیں میچی۔ اس کی بیوی پر رومن نے اپنی مہر لگائی ہوئی تھی۔ خون اب بھی جمع ہوا تھا۔ وہ دیکھ کر ہی اس کی تکلیف کا اندازہ لگا سکتا تھا جو اس چھوٹی سی لڑکی نے اٹھائے تھے۔ وہ اب بھی سسک رہی تھی۔ گلاب نام ہے نا تمہارا؟ اسے بستر پر لٹا کر وہ اس سے کچھ دور بیٹھا نرمی سے لہجے میں بولا تھا۔ وہ شرمندگی سے نظر جھکائے لب کاٹتی سسکیاں روک رہی تھی۔ تمہارے زخموں پر مرہم لکھنا میرا حق بھی ہے اور فرض بھی۔ اس طرح شرمندگی سے رو کر تم مجھے احساس دلا رہی ہو کہ میں نے کچھ غلط کیا ہے۔ کیا کچھ غلط کیا میں نے؟ اس کے آنسو صاف کر کے اس نے نرمی لہجے میں پہنچا تھا۔ اس نے دھیرے سے نفی میں گردن ہلائی۔ میرا وجود انہوں نے گندا کر دیا ہے سائیں، یہ آپ کے لائق نہیں ہے۔ وہ اس کے سینے سے لگی بلک رہی تھی، خود پر ہوا ہر ایک ستم اسے بتا رہی تھی، اسے اجازت دے رہی تھی کہ وہ چاہے تو دوسری شادی کر سکتا ہے، اسے بس اس کا نام چاہیے۔ اسے تو بچپن سے اماں سے یہی سنا تھا کہ مرد اپنی عورت پر کوئی چاپ برداشت نہیں کرتا، اسے عورت مکمل انچھوئی چاہیے ہوتی ہے۔ وہ تو داغدار ہو چکی تھی، پھر مہتاب اسے کیوں اپنا رہا تھا؟ تم میرے ہی لائق ہو، اپنے اللہ سائیں پر یقین ہے نا تمہیں؟ اس نے ہی ملایا ہے تمہیں مجھ سے، وہ تو بہتر جانتا ہے نا کون کس کے لائق ہے۔ اس کے سر کو سہلاتا وہ نرمی سے بولا تھا، سائیں آپ بہت سونے ہیں، میں آپ کو نہیں جچتی۔ وہ اب بھی انکاری تھی، اس سونے سائیں کو تم ہی جچتی ہو۔ وہ نرمی اس کے بالوں کو چوم رہا تھا۔ ابھی تمہاری طبیعت اجازت نہیں دے رہی، میرا ضبط نہ آزماؤ۔ وہ نرمی سے اس سے خود سے دور کرتا بولا تھا۔ اس کی ساری زندگی میں وہ پہلی عورت تھی جو اسے اس قدر قریب آئی تھی۔ زخم بہت گہرے ہیں۔ وہ احتیاط سے بستر پر لٹا گیا تھا۔ اب یہ بلیڈ رکھ دو، محرم ہوں تمہارا، کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا تمہیں۔ اس نے اس کے ہاتھ میں موجود بلیڈ کی جانب دیکھا تھا۔ اس نے دھیرے سے اپنی مٹھی اس کی جانب کھولی۔ مہتاب نے سوالیہ نظروں سے اس کی جانب دیکھا تھا، جو اپنی ہتھیلی کے تمام بلیڈز اس کے ہاتھ میں دے گئی تھی۔ میں جا رہا ہوں اس کمرے سے، ریلیکس ہو کر آرام کرو، اس نے نرمی سے کہا تھا۔ مہتاب سائیں، اس کی آواز پر اس کے قدم تھمے تھے۔ زندگی میں پہلی بار اپنا آپ کسی کے لیے ٹھنڈی چھاؤں جیسا محسوس ہوا تھا۔ میں یہاں اکیلی نہیں رہنا چاہتی، وہ اپنی چادر پر نظر جمائے التجائی انداز میں بولی تھی۔ یہی ہوں میں، وہ کاؤچ پر نیم دراز ہوتا نرمی لہجے میں بولا تھا۔ میں تمہیں مومنہ کہہ سکتا ہوں؟ اس نے بیڈ پر لیٹی گلاب کو دیکھ کر سوال کیا تھا۔ اس کے لہجے میں بچوں کی سی معصومیت تھی۔
آپ جو چاہیں بلا سکتے ہیں سائیں، مدھم لہجے میں بولی تھی۔ 2 گھنٹے کے بعد وہ مینشن پہنچے تھے۔ امن کو لے کر اندر آیا۔ ماسی، اما گیا۔ ماسی کو دیکھتے ہی وہ بھاگتی ہوئی ان کے سینے سے لگی تھی۔ امان، میرا بچہ، میرے دل کے سکون، آپ کی بہت یاد آئی مجھے ماسی۔ مجھے بھی۔